السلام علیکم، میں بلال کو موقع فٹنس ویٹ لاس کی ہم لوگ ٹریننگ کر رہے ہیں اور ڈیلی ڈفرینٹ ایکسرسائز کر رہے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ ویٹ لاس تو ہو رہا ہے، ریزلٹس نظر آ رہے ہیں، لیکن لوور بیلی نہیں جا رہا، یہ جو نیچے والا بیلی ہے نا یہ نہیں جا رہا۔ نیچے والے بیلی کو ختم کرنے کے لیے آج میں آپ کے لیے ایک فارمولا ایکسرسائز لے کر آیا ہوں، اگر وہ آپ کرتے ہیں نا تو آپ کو نا بڑے اچھے ریزلٹس ملنے والے ہیں۔ اس طرح کا اسٹول آپ کے پاس ہے؟ نہیں ہے، کوئی بات نہیں ہے، آپ کے پاس چار پائی ہے، آپ کے پاس بیڈ ہے، آپ کے پاس کچھ تو ہوگا نا جو مطلب کہ لائک اونچا ہوگا، آپ اس کے اوپر کر سکتے ہیں۔ بہت مزے کی ایکسرسائز ہے، بہت مزے کا فارمولا ہے لوور بیلی کو فنش کرنے کے لیے۔ سبسکرائب کر لیں میرا چینل اور کرتے ہیں شروع۔ آ جائیے، نہیں جی، بینچ کے بالکل کنارے کے اوپر آپ نے لیٹنا ہے، ٹھیک ہے، یہ بالکل کنارے پہ لیٹنا ہے۔ بینچ ہے، بیڈ ہے، کچھ بھی ہے آپ کا، آپ نے بالکل کنارے کے اوپر لیٹنا ہے۔ اس قدر کنارے پر لیٹنا ہے کہ آپ کی جو تشریف ہے وہ آدھی اوپر ہوگی، آدھی تشریف آپ کے نیچے ہوگی، اور آپ نے اس طرح لیٹ جانا، ٹھیک ہے۔ یہ اب آپ لیٹے ہیں، اب آپ جب لیٹے ہیں تو آپ کا بیلی اب سامنے نظر بھی آ رہا ہے آپ کو، تو آپ نے پیچھے سے اس کو گرپ کر لینا ہے، پکڑ لینا ہے جیسے بھی آپ کا دل کرتا ہے، اور آپ نے نا اپنے پاؤں اس طرح رکھنے ہیں جس طرح یہ میرے ابھی پاؤں ہیں، پاؤں دیکھ رہے ہیں آپ، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے یہاں سے دونوں پاؤں اکٹھے اٹھانے ہیں یہاں پر، پھر یہاں سے واپس لے کے جانے ہیں، پھر واپس آئیں گے دو، ٹھیک ہے، تو یہ بینڈنگ میں ہوں گے، تین چار۔ اس میں ایک چیز کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے، آپ کے جو دونوں گھٹنے ہیں نا وہ آپس میں جڑے ہوں گے، گھٹنے آپس میں الگ الگ نہیں ہوں گے، جڑے ہوں گے۔ اگر آپ کو بیلی میں یا بیک میں پین ہو رہا ہے تو پھر آپ سنگل لیگ سے بھی کر سکتے ہیں، یہ جس طرح سنگل لیگ سے میں کر رہا ہوں نا اس طرح بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو پین کی کوئی شکایت نہیں ہے تو پھر آپ ڈبل لیگ سے کریں تاکہ آپ کو زیادہ جو ہے اس کے رزلٹ ملے، ٹھیک ہے جی۔ نیکسٹ شروع کرتے ہیں، یہ دیکھیں، پانچ چھ سات، ٹھیک ہے، اور اس کو ہم 20 ٹائم کریں گے، آٹھ۔ یہ 20 کرنے کے بعد، ٹھیک ہے، یہ 20 جب آپ کے کمپلیٹ ہو جائیں گے آپ نے یہاں پر ہی لیٹنا ہے، آپ نے جانا کہیں نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو پھر ہم نے 40 لیگ ریز کرنے ہیں اور وہ بھی سنگل سنگل لیگ سے کرنے ہیں، ٹھیک ہے، بہت مزے آنے والا ہے، یہ دیکھیے گا، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، یہ سنگل لیگ ریز، یہ دیکھیں، یہ لیگ نیچے سے آئیں گے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ کے نیچے سے آئیں گے، زمین پر کریں گے تو آپ کی لیگ اتنی نہیں جائے گی، یہاں سے آئیں گی آپ، یہ لیگ نیچے سے آئے گی، ٹھیک ہے، تو یہ 40 کریں گے۔ چالیس بار آپ لوگ سنگل سنگل لیگ ریز کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی آپ کی جو لیگ کی ہے نا اور آپ کے بیلی کی نا ایسی کی تیسی ہو چکی ہونی ہے، ٹھیک ہے۔ اب اسی کو ہم نے دوبارہ رپیٹ کرنا ہے، لیکن اس دونوں ایکسرسائز کے درمیان ایک ایکسرسائز اور ہے جس نے سارا کمال دکھانا ہے، وہ کیا ہے وہ اب ہم کرنے والے ہیں۔ ہم دوبارہ پھر لیٹیں گے ادھر ہی، بینچ کے اوپر ہی کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا مین سارا کمال ہوگا، یہ دیکھیے گا، آپ نے اسی طرح لیٹنا ہے زمین سے اوپر، لیگ دونوں ٹائٹ کر کر، یہ دیکھیے یہاں ہولڈ کر۔ اب یہ ہولڈ جو ہے نا یہ آپ نے کوشش کرنی ہے ایک منٹ تک کر کے رکھنا ہے، ٹھیک ہے، لیں جی۔ اب اس کا سارا کمال ہے، اب جب یہ کر کے آپ دوبارہ کرو گے نا ایکسرسائز، مزے آئے، ٹھیک ہے جی۔ یہ دیکھیں یہ ایک منٹ کا ہولڈ ہے، تھوڑا سا مشکل ہے، اور مشکل ہے تو آگے جیت ہوگی نا،
नहीं जी, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ले। अब आपने रेस्ट करनी है। अब इन तीनों एक्सरसाइजेस को दोबारा रिपीट करना है, फिर रिपीट करना है, फिर रिपीट करना है, और 3 बार ही आपने रिपीट करना है। उफ, धुएं निकलेंगे, मज़े आएंगे और कमाल हो जाएगा, ठीक है। मैं बिलाल को मौका फिटनेस, थैंक यू सो मच, जुड़े रहें और सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें मेरे पेज को, अगर आप फिट होना चाहते हैं, अगर आप स्मार्ट होना चाहते हैं। तो ये सीरीज आपने लाजमी करनी है, मेरा डाइट प्लान मैं दे दिया हुआ है, लाजमी फॉलो करें। अल्लाह हाफिज़।